अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम व्लॉग स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज हमने बंडल आइलैंड और बुद्धू आइलैंड के ऊपर वीडियो बनानी है। तो बंडल आइलैंड और बुद्धू आइलैंड ये दो आइलैंड हैं जो पाकिस्तान के हैं और सिंध के साहिल कराची के साथ ये वाक़या हैं। इनको हालिया दिनों में काफ़ी ज़्यादा इनके ऊपर वफाक और सिंध गवर्नमेंट में बहस व मुबाहसे हो रहा है। तो वीवर्स इनके बारे में कंप्लीट इससे पहले कोई इतनी डिटेल्स लोगों को नहीं पता था, वीवर्स को नहीं पता था। इससे जब से ये तनाज़ा पैदा हुआ है, इसी के बाद जाके लोगों में इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के हवाले से तबसरे वगैरह हो रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताता जाऊँ, पाकिस्तान में इस किस्म के तकरीबन जज़ायर की जो तादाद है वो 300 है, जो जिन पर अभी तक हमारी जो पाकिस्तानी नेशन है उनका इतना रुझान नहीं है। हम कुछ मंचले एडवेंचर्स के शौकीन हजरात तो वहाँ पर जाते रहते हैं। इसके अलावा ये जज़ायर बिल्कुल गैर आबाद हैं। इनमें से बंडल आइलैंड और बुद्धू आइलैंड दो ऐसे जज़ायर हैं जो कराची के साहिल पर वाक़ है। और कराची के साहिल से 45 मिनट की मैरीन ड्राइव पर आप वेरी इजीली यहाँ तक पहुँच सकते हैं और इन जज़ायर से कराची सिटी की बुलंदो बारह इमारत को देख सकते हैं। तो जो इन आइलैंड का रकबा है वो तकरीबन 12,000 एकड़ पर मुहित है, जिनमें से 3,500 एकड़ पर मैंग्रोव्स के जंगलात हैं। ये वो जंगलात होते हैं जो समुंदर के अंदर किसी जज़ायर पर हों और ये जंगल नुमा होते हैं। इनकी काफ़ी ज़्यादा अहमियत होती है, जैसा कि सुनामी वगैरह को रोकने के लिए काफ़ी ज़्यादा किरदार अदा करते हैं। इसके अलावा जो ये मैंग्रोव्स के जंगलात हैं, इनमें मुख्तलिफ़ इक़साम के 50 से ज़ायद परिंदों की इक़साम रहती हैं। इसके अलावा इनके क्योंकि ये मैंग्रोव्स के जंगलात कहीं पानी में और कहीं सतह पर होते हैं, जिस तरह का ये आइलैंड वगैरह हों उस नेचर के हिसाब से ही। और इन मैंग्रोव्स के नीचे तकरीबन 99 इक़साम की मछलियाँ हैं, जिनको हम 100 इक़साम की ऐसी मछलियाँ कह सकते हैं जो इन ही जंगलात की जड़ों में पाई जाती हैं, क्योंकि ये कुछ पानी के अंदर वाक़या हैं और कुछ पानी से बाहर। कभी जब पानी की लहरें ज़्यादा आ जाती है तो ये मुकम्मल तौर पर पानी के अंदर आ जाते हैं। इसके अलावा विवर जो ये बंडल आइलैंड और बुद्धू आइलैंड है, इनकी मैं आपको डिटेल बताता चलूँ तो 2006 में इनके ऊपर एक दुबई बेस्ड कंपनी इमार कंपनी ने भी इनके ऊपर तकरीबन 20 अरब डॉलर इन्वेस्टमेंट का 2006 में इरादा बनाया था, जिसको उस वक्त की गवर्नमेंट मुशर्रफ गवर्नमेंट की क्योंकि क्राइसिस इस तरह के आ गए थे, सिर्फ 2 साल बाद उसको रुखसत होना पड़ा और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से इसके ऊपर प्रॉपर काम नहीं हो सका और ये सियासत के भेंट चढ़ गए। इसके बाद 10 मार्च 2013 में एक दफ़ा फिर इनको लेकर काफ़ी डिस्कशन हुई और उस वक्त अमेरिकन रियल एस्टेट के टाइकून थॉमस क्रैमर ने बहरिया टाउन के ऑनर मलक रियाज के साथ मिलकर इनके ऊपर 50 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट करने का इरादा बनाया था। याद रहे ये ऐसे आइलैंड है जो कुदरती हैं, जबकि इससे के अलावा आपको मैं बताता चलूँ तो अब तक के मुनफरद और खूबसूरत जो आइलैंड है इस खित्ते में वो मिडल ईस्ट में है, दुबई के पास, जो कि बिल्कुल एक गैर फितरी है, यानी नेचुरल नहीं है और उनको नेचुरल बनाया गया है। वहाँ पर कंस्ट्रक्शन वगैरह जो इतनी भी है वो खुद मट्टी वगैरह या पत्थर बिजली सीमेंट जो है वो ला के एक आर्टिफिशियल आइलैंड बना के वहाँ पे इन्वेस्टमेंट की गई है, जिनसे दुबई में तकरीबन अरबों डॉलर की सालाना इनकम जनरेट की जाती है। पूरी दुनिया से लोग इनको देखने आते हैं, जबकि पाकिस्तान के पास ये एक ऐसा तोहफ़ा है जो उनसे कई हज़ार गुना बड़ा है और बिल्कुल कुदरती है। इसके अलावा ये मुकम्मल तौर पर महफूज है, इनमें कोई ऐसा अमर नहीं है कि ये सुनामी की नज़र बिल्कुल ही तबाह हो जाए, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट ज़ाया हो जाए। तो 2013 में भी एक यहाँ पे सिफारशात दी गई थी, जिसमें 50 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट होनी थी, जिसको मलक रियाज और थॉमस क्रैमर अमेरिकन रियल एस्टेट टाइकून ने बनाना था। इसके लिए मुकम्मल सिफारशात उस वक्त की गवर्नमेंट के साथ मिलकर, यानी पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट के साथ मिलकर इसके ऊपर काम किया गया था। लेकिन वो क्योंकि सिर्फ 2 महीने बाद ही पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट का टेन्योर कंप्लीट हो गया, जो एक दफ़ा फिर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी उस टाइम आ गई और पॉलिटिकल
جو ایک گورنمنٹ کا ٹائم تھا، جو ان کے انویسٹر تھے ان کو ٹائم نہیں ملا اور اس کے اوپر کام نہیں ہو سکا۔ تو ویورز حال ہی میں جب راوی فرنٹ اربن پروجیکٹ کے اوپر کام سٹارٹ ہوا، وزیر اعظم نے 10 سپتمبر 2020 کو کیا، تو اسی ٹائم اس پروجیکٹ کے بارے میں بھی سفارشات دی گئی، جو کہ اب جس کے بعد جو سندھ گورنمنٹ ہے اس نے اس کے اوپر مکمل تعاون کی وفاقی حکومت کو یقین دہانی کرائی، لیکن بعد میں اس کے اوپر کافی تنازعات پیدا ہو گئے اس کی ارننگ وغیرہ کو لے کر۔ یہاں پر یہ کہنا بالکل نامناسب نہیں ہوگا کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ اس ٹائم وہ کردار ادا کر رہی ہے کہ نہ ہم کھیلیں گے نہ کھیلنے دیں گے، جبکہ وفاق نے مکمل طور پر کہا ہے کہ وفاق اس کے اوپر تقریباً 43 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ کا ارادہ رکھتی ہے، اور اس سے جتنا بھی ریونیو جنریٹ ہوگا اس میں وفاق کا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا یا حصہ نہیں ہوگا، وہ مکمل طور پر سندھ حکومت کا ہوں گے، جبکہ اس کی لک آفٹر جتنی بھی ہوگی وہ وفاق کرے گی۔ اس کا جو ڈیوریشن ہے وہ وفاق کی طرف سے 10 سال کا بتایا جا رہا ہے، جبکہ اس میں جو اس پروجیکٹ میں جو 2013 اور 2006 میں سفارشات دی گئی تھی، اس وقت یہاں پہ دنیا کی سب سے ٹالسٹ بلڈنگ بننی تھی، اس کے علاوہ دنیا کا بگیسٹ شاپنگ مال بھی یہاں پر تھا، اس کے علاوہ 10 لاکھ تک تقریباً یہاں پہ رہائشی گھروں کے منصوبے بنائے جانے تھے، اور اس کے علاوہ یہاں پہ بیٹھ کے پوری دنیا یہ اس خطے کی اکنومی ہے، وہاں کے بزنس وغیرہ ہونے تھے، جیسا کہ اب ہم دیکھ سکتے ہیں مڈل ایسٹ میں صرف ایک ہی جگہ ہے دبئی میں، یہاں پر کمپلیٹ دنیا کے انویسٹرز وغیرہ آتے ہیں اور وہاں پر بزنس کرتے ہیں، جس سے دبئی کافی زیادہ ریونیو جنریٹ کرتا ہے۔ اسی طرح یہاں پر اب جیسا کہ گوادر ڈیولپ ہونے جا رہا ہے، یہ ناگزیر ہے، یہاں پہ پوری دنیا کے انویسٹرز آئیں گے، یہ ایک اتنا دلکش اور خوبصورت جگہ ہوگی کہ یہاں پہ بیٹھ کے گوادر میں پوری دنیا کے انویسٹرز کام کریں گے۔ دبئی پورٹ ہے، وہ ایک چھوٹی سی پورٹ ہے جہاں پہ پوری دنیا سے کنٹینرز وغیرہ آتے ہیں، وہاں پہ پروڈکشن یا مینوفیکچرنگ ہوتی ہے اور پھر چلے جاتے ہیں، لیکن پاکستان ایک واحد ایسا خطہ ہے جہاں یہاں پہ خام مال لایا جائے گا، کچھ پاکستان سے، چائنا سے اور کچھ دوسری دنیا سے جس کی پروڈکشن کی جائے گی، جو یہاں سے پھر سینٹرل ایشیا کی وہ کنٹریز جو بالکل لینڈ لاکڈ ہے، جس میں آذربائیجان، قازقستان، ازبکستان، افغانستان وغیرہ، وہاں پہ ایکسپورٹ کیا جائے گا، اور باقی اسی طرح افریقہ اور مڈل ایسٹ ایون یورپ تک چلا جائے گا، جبکہ دبئی میں اس طرح کا بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے جس کو اب ایک دفعہ دوبارہ سیاست کی بھینٹ چڑھایا جا رہا ہے۔ اس میں تقریباً انیشیل 1.5 لاکھ نوکریاں ملیں گی ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ، جبکہ اس کی تکمیل ہونے تک اس میں جو نوکریوں کی تعداد ہے وہ تقریباً 25 لاکھ کے لگ بھگ کہا جاتا ہے پہنچ جائے گی۔ اس کے علاوہ اس کو اب جو پی ٹی آئی گورنمنٹ نے جو سفارشات اس میں پیش کی ہیں، وہ میامی بیچ امریکہ کی طرز پر اس کو تعمیر کرنے کا ارادہ کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں جو منفرد چیز ہے وہ بالکل اس کو ایک نیچرل جزائر جس طرح ہوتے ہیں ان کے طرز پہ بنایا جائے گا۔ پوری دنیا کے وہ پرندے جو یہاں پر آ کے اس ماحول میں ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں ان کو مزید یہاں پہ لے کے آیا جائے گا، اور اسی طرح جس طرح میامی بیچ ہے وہاں پر وہ بالکل نیچرل چیزیں وہاں پر انہوں نے لا کے چھوڑ دی ہیں، اور وہی انسانوں کی بستیاں یعنی کچھ ایسی بنائی ہیں، وہاں پہ سیفٹی دے دی گئی ہے لوگوں کو گھروں میں، اور ان کے درمیان میں ہی شیر، ایون یہاں تک کہ سانپ وغیرہ اور یہ ٹرٹلز، کروکوڈائل وغیرہ رہتے ہیں، اور جن سے انسان اپنے ایک نیچر کے قریب ہونے کا احساس محسوس کرتا رہتا ہے، اور اس کے علاوہ یہ چیزیں ان کو نقصان بھی نہیں پہنچا سکتے۔ بالکل اس طرح کا یہ ایک منصوبہ ہے جو کہ پوری دنیا میں ایک اپنی ہی حیثیت کا بنے گا، اور اس سے اتنے بڑے بڑے جزائر پوری دنیا میں اور تقریباً کہیں بھی نہیں ہے جو یہ بنایا جا رہا ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ ہماری گورنمنٹ انشاءاللہ اس کے اوپر کام کرنے میں کامیاب ہو جائے گی، کیونکہ اب تک اس کے اوپر ایک صدارتی آرڈیننس بھی پاس ہو چکا ہے، اور اس کے علاوہ اس کا ایک مکمل پاکستان آئس لینڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے نام سے ادارہ بھی بنا دیا جا چکا ہے، اور یہاں پر جو ہے وفاق ہر طرح سے
جتنے بھی لیگل ایشوز ہیں پی ٹی آئی وہ سندھ گورنمنٹ کو ان کو دور کرنے کی کوشش مکمل طور پر کر رہا ہے. اور جب سے وفاق نے یہ بات کہی ہے کہ ہم اس میں سے وفاق کا کوئی حصہ نہیں ہوگا, وفاق اس میں انویسٹمنٹ کرے گا, وفاق اس کو کمپلیٹ کرے گا, جبکہ ایک انکم اس سے جتنے بھی جنریٹ ہوگی, ریونیو جتنا بھی جنریٹ ہوگا وہ سارا سندھ حکومت کا ہے. تو یہاں پہ سندھ حکومت کے لیے مزید بولنے کے لیے کچھ رہا نہیں ہے. تو ویورز ان آئس لینڈز کے بارے میں اور مزید اگر آپ کو معلومات لینی ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر سکتے ہیں, اور ساتھ ہی چینل کو سبسکرائب کر دیں اس طرح کی مزید اور اس انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے, اور ساتھ والے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.